नाम वारिद हुए। ज़ैनब ये मकाम को मालूम हुआ, हबीब को सलाम कहलवाया, हबीब को सलाम कहा। जब हबीब को सलाम कहा तो हबीब ने सर सीने को पीट लिया। ए बीबी, क्या वक्त आ गया, गुलामों को वसा शहजादियां सलाम कहलाती है। हबीब इब्ने मज़ाहिर के बेटे कासिम ने जब करबला के मैदान से असीरों के इस कारवां को देखा, बाबा का लाशा नौजों के नेज़ा पर देखा, जालिम के पास पहुंचे, कहा मेरे बाबा का सर मुझे दे दे। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। हुसैन का ये लाश अब उस लाशे पर पहुंचा जो ज़ैनब के लाडलों के लाशे थे। कौन ओनो मोहम्मद, ये वो ओनो मोहम्मद है जिनका ज़ैनब ने कभी मातम नहीं किया। जब हुसैन लाशें लेकर आए, जो भी बच्चे का लाशा आता था, किसी शहीद का लाशा आता था, तो ज़ैनब औलिया मकाम इससे पहले कि उस बच्चे की माँ उसको देखे खुद पहुंच जाया करती थी। माँ से पहले बच्चे के लाशे का इस्तेमाल करती थी। लेकिन जब ओनो मोहम्मद का लाशा अब्बास हुसैन लेकर जब ओनो मोहम्मद का लाशा अब्बास हुसैन लेकर के आए तो उस वक्त में ज़ैनब नजर नहीं आती। हुसैन मज़लूम करबला ने आवाज दी, ए बहन उम्मे कुलसूम, सब बीवियां नजर आ रही है, ज़ैनब नजर नहीं आती। तो एक मर्तबा बीबियों ने पूछा, बीबियों से इमाम हुसैन ने सवाल किया, ज़ैनब नजर नहीं आती, ज़ैनब नजर नहीं आती। बीबी उम्मे कुलसूम ने कहा जब ओनो मोहम्मद के लाशे आए, ज़ैनब ने सर को सजदे खालिक में रख दिया। ए रब्बे परवरदिगार, मेरी इस कुर्बानी को कबूल करना। जब ये कारवां हुसैन का मक्तल से गुजरने के बाद कैद खाने शाम से रिहा हुआ, रिहा होने के बाद इस कारवां ने जब ये देखा सर आए, बीबियों ने बढ़ के सर ले लिए, लेकिन जब ओनो मोहम्मद का सर आए, उनका लेने वाला कोई न था। तो उस वक्त में बीबी ने बस इतना कहा, अरे जरा बताओ क्या इस बच्चों की माँ जिंदा रही है? ज़ैनब ने सरो सीना को पीट लिया। ए बीबियों ऐसा न कहो, ज़ैनब इनकी माँ जिंदा है। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। गरीब ज़हरा कलाल जनाब कासिम इब्ने हसन के लाशे के करीब आए। ये कौन कासिम है कि जो हुसैन ने करबला में जितने शहीद भेजे सबको बड़ी आसानी से इजाजत दी, जिनको बड़े इजाजत नहीं दी। लेकिन उस वक्त में हुसैन सिर्फ तन्हा कासिम का लाशा ऐसा था। कासिम ऐसे करबला के शहीद थे कि जिनको बड़ी ही मुश्किल से इजाजत दी है। अजीजों, हुसैन के लिए मिलता है जब किसी को रुखसत करते थे हुसैन पर गश्तारी नहीं हुआ, लेकिन जब कासिम को रुखसत किया तो दीजे की गले में बाहें डाल दी। गले में बाहें डालकर हुसैन गिरिया करने लगे। कासिम मक्तल में पहुंचे, आवाज दी चचा जान आदरी किली। हुसैन दौड़े हुए पहुंचे, इधर के लाश इधर के घोड़े उधर, उधर के घोड़े उधर। कासिम की लाश को पामाल कर दिया गया। हुसैन लाशे कासिम पर पहुंचे, ए मेरे लाश, हम जब आए कि जब तुम्हारी मदद न कर सके। अजीजों, हुसैन का ये लाल अब उस लाशे पर पहुंचा जो करबला का करियल जमान का लाशा है, उस अली अकबर का लाशा है कि जिस अली अकबर को जब हुसैन ने मक्तल में भेजा तो आसमान की तरफ रुक करके ही कहा था, अशहदु अल्लाहुम्मा अशहद अला हाउलाइल कौम कद बरदा इलैहिम गुलामुन अशबहुन नास खल्कन व खुल्कन व मंतिकन बिरसूलिक। परवरदिगारा गवाह रहना, तेरी बारगाह में वो नौजवान आ रहा है कि जो तेरी बारगाह में ऐसा नौजवान आ रहा है कि जो मुझे हमारे शबीह पैगंबर था, गुफ्तार में भी रफ्तार में भी तेरे रसूल का शबी था। जब हमें किसी शहीद को, जब हम लोगों को अपने नाना की ज़ियारत का शौक होता था
تو اس نوجوان کو دیکھ لیا کرتے تھے. علی اکبر کو رخصت کیا, ابھی علی اکبر چند قدم چلے تھے, کیا دیکھا؟ سعید پاس کمر کو تھامے ہوئے علی علی کہتا ہوا آ رہا ہے. علی اکبر نے مڑ کے کہا, بابا آپ تو مجھے رخصت کر چکے تھے. حسین نے جواب دیا, اے میرے لال, تم صاحب اولاد ہوتے تو تمہیں معلوم ہوتا باپ کے لیے کتنا صدمہ ہوتا ہے. جزاکم ربکم خیر الجزا. خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. امام زین العابدین نے پوچھا, اب کوئی اور لاشا رہ گیا ہے؟ کہا ہاں, ایک نشیب میں لاشا ہے, بہت ہی کچلا ہوا لاشا ہے. لاشوں کو گھوڑوں نے بہت ہی اپنی ٹاپوں سے کچلا ہے. ہم نے بہت اٹھانے کی کوشش کی لیکن سراہنے سے لاشے کو اٹھاتے تھے, پائٹی سے جھک جاتا تھا. اب جو حسین کا یہ لاش اس نشیب میں آیا, کیا دیکھا؟ ابو الفضل عباس گئے. امام زین العابدین نے جناب عباس کے سینے پہ سر رکھ دیا. اے میرے غیور چچا, اٹھ کر کے دیکھیے منادی ندا دے رہا ہے, ہاذہی زینب, ہاذہی ام کلثوم. یہ زینب ہے, یہ ام کلثوم ہے. ایک مرتبہ فرزند زہرا اب کربلا کے شہید کے قریب آیا کہ جس کی ماں کی کوکھ بھی کربلا میں اجڑی, جس کا صحرا, جس کا آغوش بھی کربلا میں اجڑی, بیٹی زندان شام میں رہی, جس کا سایہ سر سے کربلا کے میدان میں اٹھ گیا. یہ کربلا کا وہ ننھا شہید ہے کہ جسے علی اصغر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے, کہ جس شہید کو ایک بار شہید نہیں کیا گیا بلکہ 2 بار شہید کیا گیا. ایک بار تیرے سے شعبہ سے, جس کو دیکھ کر ماں نے یہی جملہ کہا تھا, اے علی اصغر امثلک ینہر, کیا تجھ جیسے کو نہر کیا جاتا ہے. دوسرا جب یہ سروں کو گنا گیا سب سر نظر آ رہے ہیں لیکن ایک سر نظر نہیں آتا, تو پوچھا کہ یہاں پر سب سر نظر نہیں آتے لیکن اس بچے کا سر نظر نہیں آتا جس کو حسین پانی پلانے کے لیے مقتل میں لائے تھے. تو کہا حسین ان کو خیمے کے پیچھے لے کر گئے تھے, جا کر وہاں دفن کیا تھا. ظالم نیزوں کو لے کر خیموں کے پیچھے آئے, زمین پر گاڑنے لگے. ایک نیزہ ایسا گڑا علی اصغر کا لاشا نیزے کے ساتھ. فرزند زہرا اب آخری تابوت کے نزدیک آیا, آخری جنازے کے قریب آیا. یہ غریب زہرا کا لاشا تھا, یہ حسین کا لاشا تھا کہ جس کو سلام کرتے ہوئے ہمارے امام زمانہ کہتے ہیں, اے میرے جد امجد, میرا آپ پر سلام ہو جن کی داڑھی کو خون میں رنگین کر دیا گیا. یہ اس حسین کا لاشا ہے کہ جب ہمارے وقت کے امام آئیں گے تو آواز دیں گے, یا اہل العالم ان جدی الحسین قد قتل عطشانا, اے اہل عالم میرے جد حسین پیاسے شہید کیے گئے. ہاں عزیزو, حسین پر پیاس اتنی تاری تھی, سید سجاد کہتے ہیں جب یہ خنجر لے کر بڑھا حسین کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا ہی اندھیرا تھا, کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا. یہ آنکھ سید سجاد اس حسین کے لاشے پر پہنچے ہیں کہ جو سرکار سید الشہداء ہے, وہ حسین کہ جن کو جبرائیل جھولا جھلایا کرتے تھے, وہ حسین جن کو رسول نے ہر جگہ پہچانوایا ہے. آزا حسین فارغ, یہ حسین ہے, ان کو پہچان لو. حسین کے لاشے پر امام سید سجاد پہنچے. پہنچنے کے بعد امام نے بنی اسد سے کہا, اے بنی اسد مجھے ایک چٹائی لا دو تاکہ بابا کو میں دفن کر دوں, اور تم یہاں سے چلے جاؤ, دور ہٹ جاؤ, میں خود تنہا حسین کو دفن کروں گا. عزیزو, غریب زہرا کو دفن کرنے کے لیے سید سجاد آگے بڑھے, قبر میں اتارا, علی اصغر کو بابا کے سینے پر لٹایا. ایک مرتبہ
سید سجاد نے مرثیہ پڑھنا شروع کیا. بابا آپ کی شہادت کے بعد خیام میں آگ لگا دی گئی, بیویوں کے سر سے چادریں چھین لی گئی, سکینہ کے گوشوارے چھین دیے گئے. حسین کو سید سجاد نے دفن کیا. دفن کرنے کے بعد تختی پر لکھ دیا ھذا قبر حسین ابن علی الذی قتل عشانہ. یہ حسین ابن علی کی قبر ہے جس کو پیاسا کربلا کے میدان میں ذبح کیا. اے شہید کربلا فی امان اللہ, اے شہید کربلا فی امان اللہ. آپ سبھی حضرات ماتم کیجئے, آخری الوداعی ماتم کیجئے. اے شہید کربلا فی امان اللہ, اے شہید کربلا فی امان اللہ, فی امان اللہ, فی امان اللہ, فی امان اللہ, فی امان اللہ. اے شہید کربلا فی امان اللہ, اے شہید کربلا فی امان اللہ. درگاہوں سے اگلے برس گھر کو سجائیں گے, زندہ رہے تو آپ کے غم کو منائیں گے. ہو گئے رخ شاہدہ ماتم سے بھی دل نہ بھرا, فی امان اللہ, فی امان اللہ.